अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और कल रात को, बल्कि कल शाम को मुझे पता चल गया था कि आज हुकूमत जो है वो कीमतें बढ़ाने लगी है। ओगरा ने एक समरी दे दी है गवर्नमेंट को और वो पेट्रोल की कीमतें हाइक कर रही है। और रात को पेट्रोल पंप्स के बाद लाइनें लग गई और लोगों ने राशनिंग शुरू कर दी कि 5,000 रुपये से ज़्यादा का नहीं मिलेगा, ये नहीं होगा। खैर, वो तो अपनी जगह पे है। ये पेट्रोल पंप्स वालों का भी कमाल है कि रमज़ान में इन्होंने चोरी करनी है। आप ये देखें, कहने को हम लोग मुसलमान हैं, लेकिन बहरहाल सबसे बड़ी कंपनी तो PSO है, वो हुकूमत की है। अगर वो रमज़ान के महीने में दिन दहाड़े चोरी कर रहे हैं तो फिर वही खुदा को जवाब दें। अल्लाह रहम करे, मैं तो उनसे क्या सवाल करूं। लेकिन हुकूमत ने फ़ायदा इस बात का उठाया कि सारी मुल्क जो है ना वो फोकस्ड है ईरान और इसराइल की जंग में, और जो कुछ मिडल ईस्ट में हो रहा है, जो कुछ और जगहों पे हो रहा है, कि कभी रशिया की खबर आ रही है, कभी सऊदी अरेबिया के ऊपर कल बेस के ऊपर अटैक हो गया, US बेस के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल लग गया, और वो एनालिसिस ये हो रहे हैं कि अब बनेगा क्या, ईरान को एज होगी अमेरिका। तो इस सारी चीज में उन्होंने कहा कि 10 करके पेल दो इसको। अब बेशर्मी से स्टेटमेंट ये आई कि जनाब 110 रुपए बढ़ाना था, वजीर आजम ने बड़ी शफकत फरमाई और वजीर आजम ने 55 रुपए बढ़ा दिया। अब मैं आपको बताता हूं ये झूठ क्यों है, ये फ्रॉड क्यों है, और ये IMF का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। IMF का होगा बाद में जाके, अभी नहीं है। वजह यह है कि अभी जो पेट्रोल कल से जिसकी कीमत बढ़ा दी गई और जो लोगों को राशन किया जाना शुरू हो गया, वो तो खरीदा हुआ हुकूमत ने $63 बैरल का, एक बैरल का $63 दिया। ये जो नई कीमत है इस पर तो अभी बैरल आई नहीं है, इस पर तो आनी है, और वो जब तक आएगी तो उसके बाद ये कहां तक लेके जाएंगे, 400 पे 500 पे पटाखे निकल जाएंगे। लेकिन इस बेशरम हुकूमत को ये बड़ी तजावीज दे रहे हैं। कल भी मैं सुन रहा था, एक मैं अफ्तारी पे था तो हमारे दो तीन एंकर्स भी थे, सीनियर एंकर्स थे, और वो बड़ा तजिया कर रहे थे कि जी स्कूलों को बंद होना चाहिए, वर्क फ्रॉम होम होना चाहिए, और फ्यूल सेविंग करें, हम वरना $2 बिलियन का महीने का खर्चा होगा, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो मैं चुप करके सुन रहा था और मैंने कहा कि मैं पूछूंगा एक सवाल, तमाम लोगों से पूछूंगा। तो ये 40-40 गाड़ियों का जो प्रोटोकॉल है, हर एक का क्या वजीर, क्या मुशीर, क्या कुछ जज, क्या कोई और, क्या IG, क्या DIG, तो ये जो एक्स्ट्रा गाड़ियां इनके साथ चलती हैं और उनका जो फ्यूल है वो किस मत में जाता है। तो क्या हुकूमत जब आवाम को कह रही है कि आप कुर्बानी दे, एक तो अभी चीटिंग कर रही है, अभी इस कीमत पे लिया नहीं है हुकूमत ने पेट्रोल और आपकी कीमत बढ़ा दी है, और कह रहे हैं कि हम IMF का जोर है हमारे पर। IMF का कोई जोर नहीं है, मैं आपको इसका भी एक्सप्लेन करूंगा। ये भी झूठ है बहुत बड़ा। और ये है कि ये कह रहे हैं कि अभी तो कीमत बढ़नी है तो उस पर तेल आएगा, तो ये आपने बढ़ा पहले से दी है और आप अपनी मुराद खत्म नहीं कर रहे। जिनको फ्री फ्यूल जा रहा है, क्या हुकूमत ने वो खत्म किया? जिनके प्रोटोकॉल की गाड़ियों का जा रहा है, क्या हुकूमत ने वो खत्म किया? आप स्कूल्स बंद करने का सोच रहे हैं, स्कूल पे तो बच्चे वैसे ही नहीं पढ़ रहे और स्कूलों की छुट्टियां जो है उनकी मत मार दी है। आप स्कूल में ऐसा करें, कार पूल शुरू कर दें कि जी एक गाड़ी में 4 बच्चे जाएंगे या 3 बच्चे जाएंगे, वरना उस गाड़ी का चलान होगा, चले लोग मैनेज कर लेंगे। आप सरकारी दफ्तर बंद करें अपने, क्योंकि ये काम तो करते नहीं है बाबू लोग, और 1.5-2 घंटे 2.5 घंटे करते हैं। तो इनसे क्या वर्क फ्रॉम होम, ना तुमने किसी को मिलना होता है, ना किसी की दादरसी करनी होती है, ना कुछ करना होता है। आज लोग मुझसे शेयर कर रहे हैं, जनाब CM पंजाब साहिबा के क्लिप्स के, वो अपनी तकरीर कर रही हैं ऑपोजिशन के जमाने में कि जब पेट्रोल की और बिजली की कीमत बढ़ जाए तो फिर समझ लो वजीर आजम करप्ट है या नलायक है, पता नहीं इस तरह की चीजें। तो ऑब्वियसली वो तो बात उन्होंने इमरान खान को कही थी, लेकिन अब बढ़ी है और बिलाजवाज बढ़ी है ये कल वाली कीमत कम से कम। देखिए, IMF का जो बहाना है ना हुकूमत का, वो बड़ा सिंपल है। IMF एक मालियाती इदारा है जिससे आप पैसे उधार लेते हैं, और IMF आपकी बैलेंस शीट देखता है और कहता है कि भाई मेरा तुम पैसा रिटर्न कैसे करोगे सूद के साथ। तो फिर आप उसको कहते हैं अच्छा हम पेट्रोल बढ़ा देंगे, हम बिजली बढ़ा देंगे, हम गैस बढ़ा देंगे, उससे इतना बढ़ेगा तो इतना पैसा आ जाएगा, तुम्हारी किस्त हो जाएगी। IMF कहता है ठीक है, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। IMF को इससे गरज नहीं है कि आप दे कहां से रहे हैं। IMF ने तो आपकी रेवेन्यू स्ट्रीम देखनी है कि आप कमाई कहां से कर रहे हैं। जैसे बैंक से अगर मैं गाड़ी लीज करता हूं
تو وہ میرا پہلے امپلائمنٹ لیٹر دیکھے گا، میرا سیلری سرٹیفکیٹ دیکھے گا، میرا دیکھے گا کہ میں نے ٹیکس کتنا دیا ہے، وہ پوچھے گا جی ایڈیشنل انکم کوئی اور کام کرتے ہیں آپ جس کے پیسے آتے ہیں تو وہ بھی ذرا بینک سٹیٹمنٹ وغیرہ دے دیں. اس کے اوپر وہ ایویلویٹ کرتے ہیں کہ اس آدمی کو کتنی قسط ملنی چاہیے یا اس کو کتنی فائنینسنگ ملنی چاہیے. یہ 1.5 لاکھ روپے کی قسط دے سکتا ہے کہ نہیں مہینے کی، یہ 2.5 لاکھ کی دے سکتا ہے کہ نہیں. فرض کریں میں جا کے کہتا ہوں کہ مجھے جی رولس رائس لینی ہے اور اس کی قسط بنتی ہے 1 کروڑ روپیہ 2 سال کے اندر، تو وہ آئی ایم ایف کہے گا لے آئیں ذرا اپنا حساب، فائنینشیل سٹیٹمنٹ لے آئیں. اگر آپ اپنا 5 کروڑ روپیہ کماتے ہیں مہینے کا تو پھر 1 کروڑ کا آپ کو لون مل سکتا ہے، مہینے کی آپ 1 کروڑ کی قسط دے سکتے ہیں، پھر اتنا جسٹیفائیڈ ہے، ورنہ تو نہیں دے گا. تو اب حکومت کے لیے سب سے آسان کام ہے عوام کو پیسنا، عوام کا گودا نکالنا، عوام کی لاتیں توڑ دینا، عوام کو بے بس کر دینا، اپاہج کر دینا، اور پھر تمام لوگوں کے اوپر پیکا ایکٹ کی تلوار لٹکانا کہ کوئی اینکر نہ بولے، کوئی جرنلسٹ نہ بولے کہ حکومت مخالف اگر اس نے بات کی تو اس کی گردن ہمارے ہاتھ میں ہے، کیونکہ پیکا ایکٹ اپروو ہو چکا ہے، سب کچھ آپ کو پتا ہے، اور کتنی سخت سزائیں ہیں، چیلنج بھی نہیں ہو سکتا. یہ بھی ایک ہیومن رائٹ وائلیشن میں ایک اولین مثال ہے یہ بھی. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش ہو یا سری لنکا ہو یا مالدیو ہو یا انڈیا ہو، انہوں نے کیا بڑھائی اپنی قیمتیں پیٹرول کی؟ ان کو نہیں پڑ رہا اترے کا، ابھی انہوں نے لیا نہیں ہے اس قیمت پہ، تو وہ اپنی عوام کو چوری نہیں کر رہے. اب آئی ایم ایف کا قرضہ اتارنے کا آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. یہ میں وہ بات کرنے لگا ہوں جو وزیر اعظم شہباز شریف کو میں نے خود بھری میٹنگز میں بیٹھ کے یہ بات باور کرائی، اور جس میٹنگ کا میں حوالہ دے رہا ہوں اس میں کم از کم 50 اینکر اور جرنلسٹ موجود تھے مال ٹاؤن لاہور میں، اور اس کے بعد دوبارہ میں نے ان کو کیا. پھر میں نے اسحاق ڈار صاحب کو یہ بات کی تو انہوں نے کہا نہیں یار اس میں مجبوریاں ہماری. اب آپ مجبوری سن رہے اور آپ کو شاید میری بات اچھی نہ لگے کیونکہ ان کو نہیں لگی تھی. دیکھیں میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے کہتے ہیں کہ ہر چیز کا توازن جو ہے انٹرنیشنل قیمت کے ساتھ کرنا ہے، کہ فیول کی قیمت انٹرنیشنل اتنی ہے تو ہمیں اتنے پہ بیچنا ہے، گیس کی قیمت انٹرنیشنلی اتنی ہے تو ہمیں اتنے کا بیچنا ہے، ٹھیک ہے، بجلی کی قیمت انٹرنیشنلی اتنی ہے تو ہمیں بھی اتنے کا دینا ہے. مان لی میں نے آپ کی بات، کوئی پرابلم نہیں ہے مجھے اس سے. تو بھائی جو بینسن اینڈ ہیجز کی یا مالبرو کی ڈبی ہے نا، وہ آپ یو کے میں خریدنے جاتے ہیں تو وہ 14 پاؤنڈ کی ملتی ہے آپ کو، تو یہاں پہ 1.5 پاؤنڈ کی کیوں مل رہی ہے؟ نسوار پہ ٹیکس کیوں نہیں ہے؟ گٹکے پہ کیوں نہیں ہے؟ کیا کہتے ہیں آپ کے تمباکو پہ کیوں نہیں ہے؟ پان پہ کیوں نہیں ہے 500% ٹیکس؟ ٹھیک، آپ صرف سگریٹ کی ایگزامپل لے لیں. ہم تقریباً 80 لاکھ سٹکس جو ہے روزانہ بیچتے ہیں لیگلی. جو انلیگل بک رہا ہے سگریٹ وہ الگ ہے، جو 2 نمبری سے بک رہا ہے وہ الگ ہے، جو غیر قانونی ہے وہ الگ ہے. اور ہر صوبے کا ہم کم از کم 6 سے 8 بلین سالانہ جو ہے وہ پلمنری ڈیزیزز کے اوپر خرچ کریں سرکاری اسپتالوں میں یا ہارٹ ڈیزیزز پہ، اور جو فیڈرل ہے اس کا بھی تقریباً اتنا. تو اب اگر آج آپ تمباکو کی، سگریٹ کی، پان کی قیمت انٹرنیشنل قیمت کے اوپر کر دیں گے تو 1 پاؤنڈ کی جگہ وہ 14 پاؤنڈ کی ڈبی بکے گی. ان کی یعنی اس سے آپ کو کتنا جنریٹ ہوگا؟ رفلی میں آپ کو بتا رہا ہوں 1.9 بلین ڈالرز ہر سال. 1.9 بلین ڈالرز، یہ 55 روپے قیمت بڑھا کے آپ اتنا نہیں جنریٹ کر رہے. لیکن اگر آپ اس کو، اور پھر آپ کا خرچہ کم ہو جاتا ہے ہیلتھ انڈسٹری کے اوپر، جو پلمنری سروسز ہیں یا کارڈیک سروسز ہیں ان کے اوپر آپ کا خرچہ کم ہو جاتا ہے. تو کیوں آپ عوام کو پیس رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے اپنے انٹرسٹ ہیں. یہ تمباکو بنانے والی، سگریٹ بنانے والی کمپنیاں جو ہیں ہر ایک کو رشوت دے رہی ہوتی ہیں. یہ میں نے جب پہلی باری اس کے خلاف پروگرام کیا تھا وزیر اعظم کہا تھا کہ میرے پاس بھی آیا تھا ایک ایڈورٹائزر کہ یار تمہیں یہ دیتے ہیں تو تم اس کے اوپر بات نہ کیا کرو. میں کہ لعنت بھیجتا ہوں ایسے پیسے پہ. یار میں خود اسموکر ہوں اور مجھے پتا یہ کتنی ہارمفل چیز ہے. میں اس کو کنڈون نہیں کر رہا، میں اس کو کنڈیم کر رہا ہوں، لیکن انٹرنیشنل قیمت ہونی چاہیے نا پھر. یعنی ہر چیز کی قیمت انٹرنیشنل ہے تو سگریٹ کی کیوں نہیں ہے؟ تمباکو کی کیوں نہیں ہے؟ پان کی کیوں نہیں ہے؟ ان کی کیوں؟ آپ کتنے بلین ڈالر سے جنریٹ کریں گے؟ ان کا کہنا ہے جی 40% جو ہے وہ تو لے ہی نہیں سکیں گے. نہیں لیں گے، بڑی اچھی بات ہے. تمباکو نوشی کم ہوگی، سگریٹ سموکنگ کم ہوگی. اتنا مہنگا جب ہو جائے گا یا لوگ اس کو ریڈیوس کر لیں گے
لیکن سب سے بڑی بات کیا ہے، اگر 40% کم ہوتے ہیں اور صرف 60% خریدتے ہیں تو تب بھی $1 بلین تو ملے گا نا آپ کو انکریز پرائز پہ، کہ نہیں ملے گا؟ تو یہ کس قسم کے فائنانس منسٹر ہیں کہ بینکرز کو جب آپ فائنانس منسٹر بنا دیتے ہیں نا تو وہ صرف کباڑا کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ فگرز ایکسل شیٹ نکالتے ہیں، اس میں بیٹھ کے سوچتے ہیں +1 +2 +-3 یہ فگر میچ ہو گئے، 8 لاکھ گھر اجڑ گئے، اس کا ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا، نہ ان کو پرواہ ہوتی، وہ تو اپنی بیلنس شیٹ دیکھ رہے، ایکسل شیٹ دیکھ رہے۔ تو بینکر تو کبھی فائنانس منسٹر ہونا ہی نہیں چاہیے۔ فائنانس منسٹر تو وہ ہونا چاہیے جو فائنانس کو سمجھتا ہو، جو ایک کریٹو آرٹسٹ ہو، جس کو پتا ہو کہ میں نے عوام کو کیسے خرچے کے اندر ان کو ریلیف دینی ہے، عمرہ کو میں نے کیسے ٹیکس کرنا ہے، اور میں نے اوپر سے لے کر نیچے میں نے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے اس سوک کو۔ تو یہ جو کل حکومت نے کیا یہ ڈے لائٹ رابری ہے، اور میں اپنی آواز اس کے خلاف رجسٹر کر رہا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی کریں۔ دیکھیں، ایران اسرائیل اس پہ بھی رپورٹنگ ہوتی رہے گی، افغانستان پاکستان کی جنگ پہ بھی رپورٹنگ ہم کریں گے اور کر رہے ہیں، لیکن غریب عوام کے لیے اگر ہم نے آواز نہ اٹھائی، اور وہ بھی اس بابرکت مہینے میں، تو ہم قیامت کے دن اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ میک یور سیلف کاؤنٹڈ۔ اللہ حافظ۔